حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اس عالم کی مثال کہ جو اپنے علم پر عمل نہیں کرتا ہے، ایسے جیسے بد پرہیز طبیب، اس سے دوسروں کو تو فائدہ پہنچ رہا ہے لیکن خود وہ نقصان کے اندر جا رہا ہے. اور دوسری حدیث میں فرمایا کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے شمع کسی ہے کہ شمع جلتی ہے اور جل کے وہ روشنی پیدا کرتی ہے اور لوگوں کو راستہ دکھاتی ہے، لوگ اس روشنی پہ منزل پہ پہنچ رہا ہے لیکن خود وہ پگھل پگھل کر اپنے آپ کو فنا کر رہی ہے، کہ دوسروں کو تو اس کے علم سے فائدہ پہنچ رہا ہے، لوگ عمل کر کے منزل پہ جا رہے ہیں لیکن خود بدعملی کی وجہ سے پستی میں گر رہا ہے.